औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पोठवार की कदीम और तारीख़ी इमारत के तारफ़ के सिलसिले में आज हम मौजूद हैं तहसील गुजरखान के मारूफ़ गांव नड़ाली में। नड़ाली में जहां हर तरफ पोठवारी सकाफ़त और तारीख़ के नकूश बिखरे पड़े हैं, इनमें से एक सामने नज़र आने वाली तारीख़ी हवेली भी है। सरदार हीरा सिंह और सरदार लाल सिंह की ये हवेली, जो कि 1936 में तामीर हुई थी, इस वक्त भी अपनी शान शौकत और ख़ूबसूरत फ़न तामीर का एक नमूना है। सरदार हीरा सिंह और उनके भाई लाल सिंह बुनियादी तौर पर भट्टा खश्त यानी ईंटें बनाने वाले भट्टा के मालकान थे। इसके अलावा भी उनके कई दूसरे कारोबार थे। ये नड़ाली के बहुत बड़े साहूकार भी थे और लोगों को सूद पर कर्जा जात वगैरह भी फराहम करते थे। कहते हैं कि इनके यहाँ बाकायदगी से हर माह रक़्स व सुरूर की महफ़िल भी सजाई जाती थी, जिन पर इलाका भर के अमायदीन को मुदऊ किया जाता था। उस वक्त के हुकूमती अदारों में उनके बहुत रवाबित थे और हुकूमती ओहदेदारों का भी यहाँ आना जाना लगा रहता था। सामने नज़र आने वाली 2 मंजिला इमारत उस दौर की शानदार तरीन इमारत तस्वर की जाती थी। नाज़रीन, एक बात मैं अक्सर दोहराता रहता हूँ कि एक दौर में इस इमारत में उमरा आते होंगे, हुकूमती ओहदेदार आते होंगे, लेकिन अब यहाँ उदासियों का राज है। हवेली की दरो दीवार चीख चीख कर अपने मकीनों को पुकार रहे हैं और कह रहे हैं कि कहाँ हो आप लोग? आप लोगों की ही वजह से मेरी आन बान शान थी। मेरे पास उस दौर के आला ओहदों पर फाइज लोग आते थे, अब मैं बिल्कुल तन्हा हूँ। नाज़रीन, एक वक्त में इस हवेली में खुशियाँ ही खुशियाँ थीं। हर वक्त एक मेले का सा समा होता होगा। बच्चों की किलकारियाँ, ख़वातीन की सरगोशियाँ, मेहमानों का जमे गफ़ीर होता होगा, लेकिन अब हर तरफ हू का आलम है। माहौल की ये उदासी हमारे लिए मकाम इबरत है। ये दुनिया एक सराय है जहाँ पर कोई कुछ देर ठहर कर सस्ताता है, फिर अपनी अगली मंजिल को रवाना हो जाता है। नाज़रीन, मैं अक्सर बताता रहता हूँ कि नड़ाली तक़सीम हिंद से कबल बहुत बड़ा तजारती मरकज़ हुआ करता था। यहाँ की मंडी का शुमार मुत्तहिदा पंजाब की बड़ी मंडियों में होता था। पंजाब भर के ताजरों का आना जाना यहाँ रहता था, जो कि अपने माल की खरीदो फरोख्त के लिए यहाँ आया करते थे। यहाँ एक बहुत बड़ा मरकज़ी बाज़ार हुआ करता था, जिसमें 2 रविशा दुकानें मौजूद थीं। दूर दराज के इलाकों से भी दुकानदार यहाँ अपना कारोबार करने आते थे। यहाँ के सुनार बहुत मशहूर हुआ करते थे। हाथ से बने हुए उनके ज़ेवरात की बहुत मांग हुआ करती थी। यहाँ से ज़ेवरात बनकर हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों में भी जाते थे। अब भी उस दौर की बहुत सी दुकानें उसी हालत में मौजूद हैं, जिन पर हिंदी और गुरमुखी ज़ुबान की तहरीरें दर्ज हैं।
انہیں دیکھ کر عہد گزشتہ کی عظمت نظر آتی ہے۔ ناظرین، نڑالی میں مسلمان، ہندو اور سکھ گل مل کر رہتے تھے۔ یہ گاؤں تعصباتی ماحول سے بالکل پاک تھا۔ گاؤں کے وسط میں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر مسجد، مندر اور گردوارہ قائم تھے، جہاں بلا خوف و خطر اپنے اپنے عقیدے کے مطابق عبادات بجا لائی جاتی تھیں۔ تقسیم ہند کے وقت ہر طرف جلاؤ، گھیراؤ اور لوٹ مار کے مناظر تھے، لیکن یہاں اس وقت بھی کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ یہاں سے جب ہندو اور سکھ ہجرت کر کے بھارت جا رہے تھے تو مقامی لوگوں نے بہت جذباتی انداز میں انہیں رخصت کیا تھا اور گلے لگ کر اور رو رو کر ایک دوسرے سے جدا ہوئے تھے۔ ہندو اور سکھ چونکہ اپنا سب کچھ یہیں پر چھوڑ کر جا رہے تھے، عرصہ تک ان کی حویلیوں اور کاروباری مراکز پر کسی نے بری نظر سے دیکھا بھی نہ تھا۔ مقامی لوگ یہی امید لگائے بیٹھے تھے کہ شاید جانے والے لوگ پھر سے واپس آ جائیں گے۔ عرصے بعد جب ہندوستان سے آئے ہوئے مسلمان مہاجرین کو یہاں آباد کیا گیا تو وہ جائیدادیں ان میں تقسیم کی گئیں۔ جو مہاجر خاندان ہندوستان سے ہجرت کر کے یہاں آباد ہوئے تھے، مقامی لوگوں نے انہیں خندہ پیشانی، پیار اور خلوص دیا اور اجنبیت کا احساس نہ ہونے دیا۔ ان کے معاملات میں معاونت کی۔ کچھ ہی عرصے بعد منگلا ڈیم کی تعمیر ہوتے وقت جو کشمیری آبادیاں وہاں سے اٹھائی گئی تھیں، ان سے بھی بہت سے لوگوں کو یہاں نڑالی میں آباد کیا گیا تھا۔ اس طرح ایک مشترکہ معاشرہ تشکیل پایا جس میں خلوص، پیار، یکجہتی تھی، اور یہ سلسلہ ماشاءاللہ ابھی تک قائم ہے۔ نڑالی جا کر ان لوگوں کے رہن سہن اور باہمی تعاون دیکھ کر رشک آتا ہے۔ اس ضمن میں یہاں کے بزرگ محمد بشیر ولد روشن دین کا اور محمد اسحاق کا ذکر کرنا ضروری ہے، جنہوں نے اس دور کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ جو لوگ ہندوستان گئے تھے ان سے اب تک کسی نہ کسی صورت میں رابطہ رہتا ہے۔ ناظرین، یہ ہوتا ہے پیار اور خلوص۔ نسلیں گزر جانے کے باوجود دونوں طرف کے باسی ایک دوسرے کو بھول نہ پائے۔ محمد بشیر بتاتے ہیں کہ جب قافلے یہاں سے روانہ ہوئے تھے تو دور تک ہم ان کی بیل گاڑیوں کے ساتھ انہیں رخصت کرنے گئے تھے اور رو رو کر انہیں الوداع کہا تھا۔ ناظرین، اہل نڑالی ابتدائی دور سے ہی امن پسند اور جدت پسند واقع ہوئے ہیں۔ علاقائی سیاست اور صوبائی سیاست میں نڑالی کا ایک بلند مقام ہے۔ یہاں کی شیخ فیملی اس وقت بھی صوبائی سیاست میں اپنا ایک نام رکھتی ہے۔ شیخ عبدالرزاق صاحب، شیخ وکاس صاحب، شیخ طاہر اشفاق اور شیخ شاہین، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نڑالی کے تشخص کو ہمیشہ قائم و دائم رکھا، اور نڑالی کے سردار ہیرا سنگھ فیملی کے بعد جو ایک خلا پیدا ہوا تھا، اس خلا کو ان حضرات نے بہت احسن طریقے سے نہ صرف پر کیا بلکہ نڑالی کی انفرادیت اور پہچان کو چار چاند لگائے۔ نڑالی میں تعمیر شدہ ڈیم جو کہ آب پاشی کے علاوہ ماہی پروری کے کام بھی آتا ہے، اپنی ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ الغرض نڑالی کا شمار اس وقت پوٹھوار کے مشہور ترین
اور خوبصورت ترین قصبوں میں ہوتا ہے، جہاں جگہ جگہ تاریخ کے اوراق بکھرے پڑے ہیں۔ کیمرہ مین ذیشان میدی کے ساتھ راجہ طارق نجمی آف چکراجگان۔